أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة العالمين، ابن القاسم محمد. الصلاة والسلام على إمام المشارق والمغارب، مولانا ومولى القولين أبي الحسنين علي بن أبي طالب، وارح الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ما بعد. وقد قال الله سبحانه في محكم الكتاب المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ليتني كنت معهم ففوز فوزا عظيما. صلوات الله اور ایک دوسری آیت اس آیت سے جس کا ربط ہے، اور وہ بے شک نگاہ محمد والے محمد کی احادیثیں ہیں، اخران قرآن حکمت سے وہ آل محمد کے اخبار تفسیر معصوم جزمن میں آپ کی گوش گزار ربط مصائب کے لیے، تاکہ ایک ترجمہ معرفت ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے، تاکہ جو آیت میں نے پہلے آپ حضرات کی گوش گزار کی اور اس آیت سے کس قدر اس کا رابطہ ہے، یہ رابطہ در حقیقت آپ حضرات کے قلب میں بسنے والی مودت اور ولایت اور ایسا عقیدہ ہے، مودت اور ولایت کا عقیدہ جس قلب میں بستا ہو، وجود کے ساتھ بستا ہو، تو یہ آیتیں آپ کے قلب پر پہنچیں اور آپ کے گوش گزار دوسری آیت اور اس کے بعد دونوں آیتوں کے ترجمے اور آپ کا مقصد عزاداری، مقصد عقیدہ ولایت دونوں اس آیت سے آپ حضرات کی گوش گزار انشاءاللہ تعالی محمد والے محمد کی طرف رہے گا. تو ہر ایک قلب مومن جس قلب میں پروردگار عالم نے نور ولایت کے سبب جس قلب کو اللہ نے منور کیا ہو، وہ قلب یہ آیتوں کو اور ان مقاصد کو یقیناً اپنے قلب میں بسائے گا. ارشاد رب العزت ہوا فقط فوز فوزا عظیما، جو لوگ اللہ اور رسول کے اطاعت کرتے ہیں وہ فوز عظیم پر فائز ہے. اور دوسری اس سے پہلے والی آیت جو میں نے پڑھی، یا لیتنی کنت معہم ففوز فوزا عظیما، اے کاش میں ہوتا تو فوز عظیم پر فائز ہوتا. اور دوسری آیت، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو اللہ اور رسول کے اطاعت کر رہے ہیں وہ فوز عظیم پر فائز ہے. یہ قرآن کا ہے. اس سے پہلے والی آیت آپ نے گوشہ گزار کی ہے، آپ کے قلب میں جذبہ حسینیت، یہ آیت کی ترجمانی آپ کی عقیدت مندی بن کر کرتی ہے، کاش میں حسین کے ساتھ ہوتا تو فوز عظیم پر فائز ہوتا، کاش میں کربلا والوں کے ساتھ ہوتا تو فوز عظیم پر فائز ہوتا. دوسری آیت اعلان کر رہی ہوں، من یطیع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، اے اللہ اور رسول کے اطاعت میں رہنے والے فوز عظیم پر فائز ہیں. اب یہ کون ہے فوز عظیم پر فائز؟ اور یہ جذبہ یہ اعلان کر رہا ہے، یا لیتنی کنت معہم ففوز فوزا عظیما، کاش میں حسین ابن علی کے ساتھ ہوتا، کاش میں وہاں ہوتا تو فوز عظیم پر فائز ہوتا. یہ دونوں مقصد کرتی ہوئی دلالت کرتی ہوئی آیتیں آپ کی عزاداری اور ولایت امیر المومنین کے عقیدے پر مبنی ہے. اور یہ آیت جو میں نے آپ کے گوشے گزار کی، ومن یطیع اللہ ورسولہ فقط فوز فوزا عظیما، جو اللہ رسول کے اطاعت میں ہے وہ فوز عظیم پر فائز ہے. یہ تو ترجمہ ہو گیا مقصد الہی اس وقت تک بندہ محمد والے محمد کے مذہب شیعہ میں رہتے ہوئے بغیر تفسیر معصوم، بغیر خلع معصوم کے مقصد الہی کو نہیں پا سکتا، اللہ کے مقصد کو نہیں پا سکتا، اللہ کی رضا کو نہیں پا سکتا. اللہ کا ارادہ کیا ہے وہ کون جانے، جب تک کہ اللہ کا ارادہ خود بیان نہ کرے کہ دیکھو یہ اللہ کا ارادہ ہے. روح زمین پر بولتا ہوا اللہ کا ارادہ، جس کا نام علی ابن ابی طالب ہے. اب امام سے پوچھا گیا، مولا وما یطیع اللہ ورسولہ فقط فاز
فوزن عظیما. اس کا مقصد کیا, اس کا مطلب کیا, اس کا مفہوم کیا ہے؟ تو امام نے بیان فرمایا, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا فِي وِلَايَةِ عَلِيِّ بْنِ أَبِي طَالِبٍ. علی کی ولایت میں اللہ رسول کی اطاعت فقط فوز عظیمہ ہے. یعنی فوز عظیم پر فائز ہونا علی کی ولایت میں اللہ رسول کی اطاعت ہے. اب یہ مقصد مل جائے تو یہ دعویٰ دروس ہے. یا نہیں تنی گنتو مہاں فوز عظیمہ, کاش وہاں ہوتا کربلا میں تو حسین کے ساتھ فوز عظیم پر فائز ہوتا. ائمہ نے شرط لگا دی, یہ فوز عظیم کا مقصد و حسرت رکھنے والوں علی کی ولایت شرط ہے. اب یہ فوز وہاں نہیں تھا مولا, اپنے وطن میں ہوں تو کرو گے کیا؟ فرش اعلی پر آؤ, علی کی ولایت کے عقیدے کے ساتھ حسین کا ماتم کرو علی کی ولایت کے عقیدے کے ساتھ. ادھر اوپر دے محمد والے محمد کی بارگاہ شبانہ روز یہی حسرت رکھتے, کاش میں کربلا والوں کے ساتھ ہوتا, فوز عظیم پر فائز ہو جاتا, کامیاب ہو جاتا, فلاح و بہبود حاصل کر لے, نجات حاصل کر لے. کاش میں ہوتا, کاش میں ہوتا. وہاں جا کر کیا کرتے؟ وہاں خاموشی برداشت نہیں کی جاتی. اگر خاموش ہوتے تو فوز عظیم پر فائز نہیں ہو سکتا. کیا کہنے, بے شک حسین کے ساتھ اپنے آپ کو قربان کرنا پڑتا. وہاں نہیں تھا مولا, کاش ہوتا تو فوز عظیم پر فائز ہوتا. فوز عظیم کی پہلی شرط ہے علی کی ولایت, دوسری شرط ہے حسین پر اپنی جان کو قربان کرنا. وہاں نہیں تھا اس لیے یہاں ماتم کر رہا. اب یہاں پر خاموش اگر ہو جاتے تو فوز عظیم پر فائز ہونے کی بات بہت دور ہو جاتی, بندے کو مقصد ہی نہیں ملتا. اس مقصد کو پانے کا نام ہے حسین کا ماتم, حسین کی عزاداری. خما زنی زنجیر زنی, وہاں ہوتے تو خاموش نہیں ہوتے, تماشائیوں میں نہیں رہتے, اعتراضات قربانی حسین میں نہیں کرنا پڑتا. اب وہاں اعتراض نہیں تو یہاں پر بھی اعتراض نہیں ہونی چاہیے. ارے کیوں زنجیر کا ماتم کرے؟ فوز عظیم کی شرط ہے حسین کا ماتم, فوز عظیم کی شرط ہے حسین کی عزاداری, فوز عظیم کی شرط ہے حسین کا ماتم. یزروی قرآن یشار اللہ ہے, سر زخمی ہے, سینہ زخمی ہے, پشت زخمی ہے, یشار اللہ ہے. فوز عظیم پر فائز ہونے کی علامتیں ہیں. وہاں نہیں تھا اس لیے اپنے بدن کو بچا کر نہیں رکھ رہا, روح کو سلامت رکھ رہا ہوں, اسی لیے بدن پہ درد رکھ رہا ہے. درو پڑھ دیجئے ماتمدار محمد والے محمد کی بارگاہ میں. جسم کی پرواہ ہوتی تو ماتم سے دور ہو جاتا, روح کی پرواہ ہے اسی لیے تو ماتم کیا جاتا ہے. جسم تو رہے گا کب تک؟ روح باقی رہے گی, روح باقی رہے گی. روح کیسے باقی رہتی ہے؟ جملہ دے رہا ہوں, حدیث معصوم دے رہا ہوں, قیمت ادا کر دے بہت تیزی سے. حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام, مولا علی فرماتے ہیں, کل نفس حاضرۃ ذکر القفی فهو نفس الحی, کل نفس غافلۃ من ذکر القفی فهو نفس المیت. جو نفس ذکر قفی سے غافل ہو گیا وہ نفس میت ہے, وہ نفس مر چکا ہے. مولا کون سا نفس زندہ ہے؟ فرما جو ذکر قفی میں مشغول ہے. اب ذکر قفی کون بتائیں؟ اب کربلا کے بعد جس نے بتایا کہ یہ ذکر قفی ہے, اپنے نفس کی زندگی چاہتے ہو تو فرش اعلی پر چلے آؤ. تمہارے نفس کی زندگی ہے فرش اعلی,
یہ زندگی بانٹنے والی بی بی کا نام شریکت الحسین ملکہ عصمت بنت امیر المومنین علی ابن ابی طالب. جس نے درس مبدت دیا, مبدت یاد رکھو عزیزو, یہ ریکارڈ ہو رہا ہے, میں کوئی کسی کے کان میں نہیں کہہ رہا ہوں جو ڈرنے کے لیے. حوالے اتنے الحمدللہ, کتابیں اتنے, مولا کی حدیثیں اتنی ہیں کہ مبدت جو تمہارا ماتم ہے نا, یہ مستحبات کے حدود میں مقید نہیں ہے. یہ حسین کا ماتم ہے, اللہ کی مانگ ہے. اللہ نے الگ اعلان اعلان کیا اور فرمایا قرآن جس کے عمل پر سند دے وہ حسین کا ماتم ہے, قرآن جس عمل کی تائید کرے وہ حسین کا ماتم ہے. حسین کا ماتم ظالم و مظلوم میں فرق کرنے والا ہے, حق و باطل میں جو فرق و امتیاز کرے وہ حسین کا ماتم ہے. ماتم مظلوم کا ہوتا ہے عزیزو, اور یہ فرق نہ کرے تو دنیا کو کیسے پتا چلے. یہ فرق اس قدر واجب ہے, واجب ہے یہ فرق بتانا کہ مظلومیت کیا ہے, ظلم کیا ہے. تمہارے سینوں سے اٹھتی ہوئی ماتم کی صدا اعلان کر رہی ہے حق کہاں ہے اور باطل کہاں چھپا ہوا ہے. بہت دو جملوں میں گفتگو تمام کر کے رب تمہیں صاحب دے, بڑی تیزی سے پہنچا, اتنا ذہن بنانے کی ساری باتیں کروں, لیکن میرے مولا سرکار کا کرم ہے, خلق پر آل محمد کی ولایت کا اثر, ذہن میں ولایت علی کا اثر ہو تو چاہے جاگنے میں ہو سونے میں ہو, ہمارے بچوں کو اسی لیے تو فطرت کے لیے ہم فطرت کے آگے کچھ نہیں کرتے. بچوں کو نہیں کہتے بیٹا جاؤ اسکول کو جا کر ماتم سیکھ کر آؤ, فطرت خود ماتم کرا لیتی ہے. یہ فطرت ہے جو ماتم کروا لیتی ہے, فطرت ہے جو آنسو بن کر تمہارے آنکھوں سے رواں ہوتی ہے, فطرت ہے جو تمہارے سینوں سے آواز بن کر آواز حق بن کر بلند ہوتی ہے. یہ فطرت کا اعلان ہے مودت, اور مودت مستحبات میں نہیں ہے, وجود میں ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, کتاب لکھ لو بیٹا, کتاب کا نام دے رہا ہوں وسائل الشیعہ عربی عبارت, پیغمبر فرماتے ہیں میرے اہل بیت کی مودت واجب ہے, واجب ہے مودت. اب اظہار مودت کے لیے کرتے کیا, اللہ نے مودت مانگ لی کرتے کیا, سوچو تو صحیح, ایک مرکز و محور و مبدا کون ہے وہ جس نے تمہیں اور ہمیں مودت کا درس دیا. اظہار مودت کے لیے کوئی مقام نہ ملتا. اگر حسین کی بہن تمہیں فرش ادا نہ دیتی, اسے یاد رکھے, بعد میں اسے دیکھ لیں آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. رات کافی ہو چکی ہے, گفتگو بڑی تیزی سے کر رہا ہوں, یاد رکھے گا ذرا کہ مبدت کا اظہار کا مقام کوئی اور نہیں فرش ادا. اظہار مبدت ماتم کا ماتم کے ذریعے, اظہار مبدت گریا کے ذریعے, اظہار مبدت خما کے ذریعے, اظہار مبدت زنجیر زنی کے ذریعے, اظہار مبدت ہے علم کی برآمدگی, اظہار مبدت ہے تابوت کا اٹھانا, اظہار مبدت ہے سامان عزاداری. یہ سامان عزاداری کہتے جسے دیکھتے ہی رونا آ جائے, وہ سامان شعر اللہ میں ہوتے ہیں, عذرو قرآن ہے, عذرو قرآن بول رہا ہوں, اور تفسیر معصومین علیہ السلام بھری پڑی ہے. بتاؤ کوئی ایسی عبادت کے بندہ سانس لے تو اللہ کی تسبیح کہلائے. میرے ساتھ بولنا جو حسین کے ماتمی سیاہ لباس زیب تن کر کے آئے. کوئی ایسا عمل بتاؤ کہ تم نے عمل کیا اور سانس لی, تمہاری سانس اللہ نے اسے تسبیح بنا دی ہو. تسبیح میں کیا پڑھتے ہو بچوں, کہو سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر, یہی تو تسبیح کے اعتراف کے جملے ہیں نا, یہی پڑھے جاتے ہیں. آج تمہیں بتا رہا ہوں, صادق آل محمد فرماتے نفس المہموم اللہ ظلمنا تسبیحن, فرمایا ہمارے غم میں تمہارا سرد بھرنا تسبیح خدا ہے. غمہ فی امرنا عبادتو, ہمارے امر میں غم زدہ ہونا عبادت ہے. اس وقت اتنے عبادت گزار بیٹھے ہیں, تحجد گزار آپ ہے, نمازی آپ ہے, روزے دار آپ ہے, جہاں مودت ہے وہاں اللہ کی عبادت ہے. حضور ہم تو عبادت کرتے ہیں اپنے وقت کو بانٹ کر, شکم شیر ہو کر پیاس جب ہم پر غالب نہیں ہوتی, کھا پی کر اللہ کو سجدہ کر. ایک کائنات کا وہ عابد جو عابدین کی زینت ہے, یہ آج کا دن 25 محرم الحرم کائنات کے
اس امام کے مصائب سے منسوب ہے جس نے ہر قدم پر کائنات کو در سے مودت دیتا رہا. وہ امام مطلق امام عادل جس کے دست درس میں ہر ایک شے تھی لیکن سبوریت داور کے لیے. اس لیے تو شاعر کہتا ہے قدرت رکھ کر بھی گرفتار گئے سب کیا. مجبور نہیں تھے مولا, مظلوم تھے مولا, صابر تھے مولا, ہے مولا, تھے مولا, ہوں گے مولا. جس وجود کو ماضی مقید نہیں کر سکتی اور جو وجود ماضی کو مقید کر لے, حال کو مقید کر لے, مستقبل کو مقید کر دے, ایسے وجود کو وجود امامت کہتے ہیں. اور ہر منزل پر, ہر قدم پر, ہر گام پر بس یہی مقصد تھا کہ دادا کی ولایت کو بچایا جائے. خود مقید ہو گئے, دین کو آزاد کر دیا, خود رسن بستہ ہو گئے, اسلام کو آزاد کر دیا. یہ وہ ذوات مقدسہ ہے جس نے توحید کو سوارا ہے, رسالت کی تعلیمات دیے ہیں, سجدے کیے ہیں, رکوع کیے ہیں. یہ وہ گھرانہ ہے, چاہے زندان اتنی تنگ و تاریک کیوں نہ ہو, ان کا رکوع بتاتا ہے کہ کون ہے عظیم, ان کا سجدہ بتاتا ہے کہ کون ہے سبحان ربی العالی وبحمدہ, کس کے لیے ہے. یہ وہ حضرات معصومین علیہم السلام ہے جب مسیب کے قید خانے میں ایک محمد والے محمد کا شیعہ آیا, اپنے ساتھ میں مولا سے ملنا چاہتا تھا. دیکھا, پوچھا مسیب, میں اپنے مولا سے ملاقات کے لیے آیا. کہا جاؤ قید خانے میں دیکھو. جب اس نے نظر کی, پھر داروغہ زندان سے پوچھنے لگا کہاں ہے مولا. داروغہ زندان نے کہا کیا تجھے تیرا مولا نظر نہیں آتا. کہنے لگا مولا دکھائی ہے تو نیچے نظر کر, جو زمین پر فرش پڑا ہے, ایک چادر پڑی ہے, یہی تیرا مولا ہے, لیکن مصروف ہے عبادت الہیہ میں رہے, توق و سراسر میں رہے, پابند مہن رہے, اللہ کی توحید کو جس کی آہیں بچاتی رہی, جن کے ہاتھوں کی جنبش علی کی ولایت کے لیے آگے بڑھی رہے, اسے امام عادل کہتے ہیں. عزیزوں, کل سے مسائل پڑھ رہا ہوں آپ کے درمیان میں, مولا سجاد کے مسائل. یوں تو مولا سرکار کی فضیلت سوچا تھا, لیکن آل محمد کا اختیار ذاکر کی زبان پر, ذاکر کی سوچ پر, ذاکر کے تن پر. ہمارا اختیار نہیں, آل محمد کا اختیار ہے. سوچا تھا پڑھنا کچھ اور, لیکن میرے مولا سرکار نے بے ساختہ میری زبان پر یہ دو آیت اسی مقصد کو لے کر مصائب کی طرف آگے بڑھا. امام علی مقام مدینہ میں فرماتے ہیں, ہمارا غریب خانوادہ رسن بستا رہا, اور وہ خانوادہ جس خانوادے سے دنیا کو پردہ ملا, میرا گھرانہ ہے جس گھرانے سے کائنات کو پردہ ملا, وہی گھرانے کی بیویاں شہزادیاں بے پردہ پھرائی گئی, بے منگلو چادر پھرائی گئی, دیار بدیار پھرائی گئی. اور امام فرماتے ہیں منال میں میرا کان بدا ہر قدم پر کہتا جاتا کھلا اسالکم علیہ اجرن الا المودتہ فی الغربا. ہائے افسوس, زمانے نے اتنا بھی خیال نہیں کیا کہ ہم ذریت رسول ہیں, لائق تعظیم تھے. اجرکم عند اللہ, خدا تمہاری آوازوں پر رحمت نازل فرمائے. مولا صادق کے دعاؤں کے مستحق ہے تمہاری آوازیں. کیا ہے یہ آوازوں کو عند العارفین اور آر عرفا کے, یا جو آواز حسین کے غم میں بلند ہوتی ہے نا, اسے کہتے ہیں اذان اذان, اسے کہتے ہیں اذان اذان کہتے ہیں. کیا ہو بکا, یہ اذان اذان ہے. نہیں نہیں, میں تمہیں دلیل دے رہا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ, میں نے مجلس تو کچھ اور ڈھنگ میں پڑھنی تھی, روک کر دلیل دے رہا ہوں. مولا صادق اپنے صحابی کی عیادت کو گئے جو بیمار پڑا ہوا تھا, اللہ اکبر, بعد السلام امام نے مزاج پرسی کی اور اس نے بس اتنا کہا, آہ, بس آہ کہا, کچھ نہیں کہا. دوسرے ساتھیوں نے کہا ارے اللہ کا نام کیوں نہیں لیتا. میں سرزمین دکن پر یہ روایت پہلی بار ربط مصائب کے لیے پڑھ رہا ہوں. تو دوسروں نے کہا کہ
اللہ کا نام کیوں نہیں لیتا, تو تو اس وقت بیمار ہے. تو امام صادق نے اسے رکا دیا, خاموش ہوتا, یہ اللہ ہی کا نام لے رہا ہے. ایک بیمار کہہ رہا آہ اپنی تکلیف کے سبب. روایتوں کی حدیثوں کی ضمانت آل محمد کی بارگاہ گواہ بنا کر یہ مقدس فرش عزا کی قسم کھا کر, ویسے ممبر پر قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی, جھوٹے قسم کھاتے ہیں, ممبر پر آنے والے قسم نہیں کھاتے, پھر بھی آپ کی آپ کے یقین و تصدیق کے لیے میں نے یہ روایت پڑھی. چڑے امام نے فرمایا آہ ہوا اسم من اللہ تعالی, آہ یہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. اور جب امام نے فرمایا نفس المحمول لظلم کا تسبیح, تمہارا آہ سرد بھرنا ہمارے لب میں تسبیح پتا ہے, تو تمہاری آوازیں کیا ہو. تو میں نے عرفان میں کہا یہ آوازیں غم حسین میں جو بلند ہوتی ہے اسے کہتے آج اذان عزا. وہ یہ جو سیاہ لباس ہے نا اسے کہتے ہیں احرام عزا, اسے کہتے ہیں احرام عزا. لیکن میں ہاتھوں کو جوڑ کے بتاؤں, کربلا سے کوفہ, کوفے سے شام, زندان شام, رہائی شام تک یہ اہل حرم کا لباس گرد سفر کے سبب سیاہ ہو گیا تھا. مولا سلامت رکھے جنہیں مصائب سمجھ میں آ جائے, مولا آباد و شاد رکھے جنہیں مصائب سمجھ میں آ جائے. میں مصائب پڑھ کر سناؤں گا, تمہیں مصائب سناؤں گا. وہ کسی بھی ذاکر کو آل محمد کا ذکر سناتے ہمیں سنو نا مصائب, خاموش نہیں رہنا, آداب عزا کے خلاف ہے. امام فرماتے ہمارے مصائب ایسوں کے سامنے نہ سنا ہے, سننے کے بعد جن کے قلب مجروح نہیں ہوتے اگر وہ نہ روئے تو نے تو ہماری توہین کر دی ہے. اللہ اکبر, مولا میرے لیے دشوار در منزل ہے, تمہیں رونا ہے یا نہ ہے, ذاکر کے لیے دشوار در منزل ہے. یہ آل محمد کے اقوال ہے, جس نے مکتب پڑھی ہو, کتابیں پڑھی ہو, یہ بات ضرور کرے گا. اور آئے تمہیں بتا دو کربلا کی شہادت کے بعد, عاشور کے بعد اہل حرم کا, نبی زادیوں کا, فرزند رسول کا, حسین کے بیٹے کا حال یہ ہو گیا تھا. یہ جملہ دے رہا ہوں ابتدائی مسائل اور تمہیں کلمات ہے. سجاد کا یہ حال ہو گیا تھا, سجاد کا یہ حال ہو گیا تھا. سننا, یہ سننے کے بعد مجلس و ماتم میں ہمیشہ گریا کرتے ہوئے آل محمد کی مجلس میں آنا. سجاد کا یہ حال ہو گیا کہ سجاد کو اپنا تعارف کرانا پڑا, سجاد کو تعارف کرانا پڑا, چچا محمد حنفیہ انا علی ابن الحسین. پہچانا پڑا اپنے آپ کو, اپنا تعارف دینا پڑا. کس کس کے سامنے؟ اپنوں کے سامنے. غیروں کے سامنے تعارف کرانا اور ہے, اپنوں کے سامنے جب تعارف ہوتا ہے نا, کب ہوتا ہے؟ جب کوئی پہچانا نہیں جاتا ہے, جب کوئی پہچانا نہیں جاتا. نہیں نہیں میں نے مصائب تمہارے خط لگا کے پڑھنے. جب کوئی پہچانا نہیں جاتا مدینے میں, جب اہل حرم اہل حرم پہنچے ہیں, اہل حرم اسیران کربلا پہنچے ہیں, ایک قنات حسین کے گھر سے کافی طویل قنات طویل قنات لگائی گئی. ایسے میں ایک کمزین ضعیفہ, کمزین ضعیفہ اپنی نانی کا سہارا لے کر آگے بڑھی. ارے سید سجاد کھڑے ہیں بڑی تیزی سے قدم آگے بڑھا کے. آواز آ رہی تھی, آواز آ رہی تھی, اے بھائی کون ہے؟ علی کی بیٹیاں ہیں, راستہ دیا جائے. ہائے بہن نے بھائی کو نہیں پہچانا. محمد ذلت ناظرہ, وہ مولا سجاد کی شہادت ہوئی ہے. اپنوں کے سامنے سجاد کو تعارف دینا پڑا. اجر کو من اللہ, اجر کو مولا رسول, جس کے زخمی ہاتھوں کو ہمارا سلام. مولا سجاد کے زخمی کلائیوں کو ہمارا سلام, زخمی پاؤں کو ہمارا سلام, اس زخمی تلووں کو ہمارا سلام. یہ تلووں کو کیوں سلام کر رہا ہوں میں؟ یہ وہ تلوے ہیں جب کاردار راہوں سے میرا مولا باپ احرامہ گزرا تھا. ایک قدم کے آبلے جو پاؤں میں تلووں میں آتے, جب یہی قدم دوبارہ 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 پڑتے, آئے آبلوں کا یہ عالم ہوتا کہ آبلے پھٹ جاتے. ہر قدم پر ایمان کی زبان پر ایک نام رہا, اے چچا پر.
غم میں ایسے ہی رونا ہے. سلام مولا سجاد, زخمی قدموں پہ سلام, ان کے زخمی پاؤں پر سلام, زخمی کلائیوں پر سلام, زخمی گردن پر سلام. کب تک زخمی رہی مولا کی گردن, مولا کا گلا کب تک زخمی رہا؟ یہ مصائب سنو میرے بھائی, ہاتھوں کو جوڑ کے تمہیں مصائب سنا رہا. یہ صرف تاسی کے لیے تمہیں بتایا جا رہا, یہ بھاری بھرکم اس سے اٹھایا نہیں جا رہا, کافی وزنی ہے. اس سے کہیں زیادہ روایت کی ضمانت ہے, اس سے کہیں زیادہ وزنی لوہا تھا, اس سے کہیں زیادہ توغ تھا, خاردار توغ. میں ہاتھ جوڑ کے مسائل تمہیں سنا ہوں, یہ خاردار توغ یہ گردن کے گوش میں سرایت کر چکا تھا. مسائب تمہیں سناؤں گا سن کے لوگ, یہ مولا سجاد کے گردن میں توق کے نکلے ہوئے کیل سرائیت کر گئے, سرائیت کر گئے. کیسے سرائیت ہوئے؟ جب حاکم شام نے پیغام بھیجا جلد سے جلد اسیروں کو شام پہنچایا جائے, ایسے اونٹوں کا انتخاب کیا گیا جن اونٹوں کو سواریوں کی عادت نہیں تھی. اشعیا یہ چاہتے کہ تیزی سے قافلہ بڑھے, سید سجاد کو ایک اونٹ پر سوار کر دیا گیا. میرے مولا کے پاؤں کو اونٹ کے پیٹ سے شکم کہتا ہوں تو بچے نہیں سمجھتے, اونٹ کے پاؤں اونٹ کے پون کے پیٹ سے پاؤں کو باندھا گیا. یہ سرا کو رسم سے اونٹ کی گردن میں باندھا گیا. آپ نے دیکھا ہے اونٹ چلتا ہے تو گردن بڑی تیزی سے آگے بڑھتا ہے, گردن بڑی تیزی سے آگے بڑھتی, سجاد کا توغ تیزی سے آگے آگے بڑھتا, آگے آگے بڑھتا تو سرایت کر جاتا, تو گردن میں سرایت کر جاتا. اے سجاد کے ماتمیہ تمہیں بچائے تو سنا رہا, با محمد قلت ناصر تمہیں مات کر. یہ روایت سن لو, جب میرے مولا سجاد کے پاس رہائی کا حکم پہنچا شہزادیوں کہا گیا یزید دربار میں دوبارہ بلا رہا, سیدانیوں میں نالا و شیون وفا ہو گیا, ہائے ہمیں پھر سے دوبارہ دربار میں جانا پڑے گا, دربار میں دوبارہ جانا پڑے گا. مولا سجاد دربار میں پہنچے, حاکم نے حکم دیا اس قیدی کے لوہے کو اتارا جا, زنجیروں کو اتارا جا, جہاں جہاں سے لوہا جسم سے علیحدہ ہو سکتا تھا وہاں سے لوہا علیحدہ ہو گیا, لیکن ایک مقام ایسا تھا گوشت سے لوہا علیحدہ نہیں ہو سکتا. یہ کاردار تو سجاد کی گردن میں سرایت کر گیا اور لوہار آگے بڑھا, سوہان منگا کر جب سجاد کی تو کو کاٹا گیا, سجاد بدل جاتے ہیں. جناب علی اصغر سرکار دبیر نے, میں یہ سوچ کر نہیں آیا تھا اللہ کی قسم ضمانت, میں پورے اعتماد کے ساتھ مصائب پڑھا. جناب دبیر نے مرثیے میں کہا تھا کہ جب لٹا ہوا سامان اہل حرم کو ملا تو سب سے پہلے جناب رباب آگے بڑھی, کہا میرے بچے کا ایک شریف کا تھا. دبیر کہتے ہیں میرے بچے کا شریف کا تھا, وہ شریف کا تھا. تم نے کیسا پہچانا؟ فرمایا یہ خون, سنو یہ خون علی اصغر کا ہے. ایک گردن کا خون تھا, ایک خون موسیٰ کا, علی اصغر کا تھا, یہ خون علی اصغر کا.